अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, इस वीडियो के अंदर हम कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर 1898 का सर्चेस का पार्ट जो है उसको डिटेल के साथ डिस्कस करेंगे। इससे पहले हम अरेस्ट जो है वो डिस्कस कर चुके हैं और आज हम सर्चेस को डिस्कस करेंगे। मैंने आपको बताया था कि कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर से क्या मुराद है कि ऐसा प्रोसेस, ऐसा स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस जो कोई भी बंदा अगर क्रिमिनल एक्टिविटी करता है तो उसको डील करने के तरीके बताता है कि कोई भी क्रिमिनल है उसको कैसे अरेस्ट किया जाएगा, कैसे उसका ट्रायल किया जाएगा, कैसे उसको सर्च, ये सारे तरीक़ेकार जो हैं वो इस कोड के अंदर मौजूद हैं। तो इसकी डेट जो है 1898 ये आपने याद रखनी है। उसके बाद सर्चेस जो है इनके सेक्शंस जो हैं वो 94 से लेके 103 तक हैं, फिर 165 से लेके 167 तक है। ठीक है जी, ये सर्चेस के सेक्शंस हैं जिनको अब हम डिटेल के साथ डिस्कस करते हैं। सबसे पहली बात है सर्च वारंट्स। सर्च वारंट्स के बारे में पढ़ते हैं। 96 सेक्शन है व्हेन सर्च वारंट में बी इशूड। कब एक सर्च वारंट जो है वो इशू किया जा सकता है। अ कोर्ट कैन इशू अ सर्च वारंट इन एनी ऑफ दीज सिचुएशंस। इन सिचुएशन में से अगर कोई भी सिचुएशन क्रिएट होती है तो कोर्ट जो है वो सर्च वारंट, ये बेसिकली कोर्ट के अंदर जो मैजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास का होता है और सेकंड क्लास का होता है वो ये सर्च वारंट को जारी कर सकता है। ठीक है जी। If the court has reason to believe that a person who has been summoned or given a requisition will not or would not produce the required document or thing, अगर कोर्ट ये समझता है कि जिस बंदे से डॉक्यूमेंट्स मांगे गए हैं, ठीक है, या जिस बंदे से कोई चीज़ जो है वो लेने की डिमांड की गई है वो डॉक्यूमेंट प्रोड्यूस नहीं करेगा, या फिर अगर वो प्रोड्यूस करता भी है तो उसके अंदर कोई फॉल्स डॉक्यूमेंट दे देगा, कोई गड़बड़ कर देगा, तो ऐसी सूरत में कोर्ट क्या करती है कि उन डॉक्यूमेंट्स को प्रोड्यूस करने के लिए एक सर्च वारंट करती है ताकि वो जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो कोर्ट तक पहुँचे और फिर आगे उसको ट्रायल में या जो भी अदालती कार्रवाई होनी है उसके अंदर यूज़ किया जा सके। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर पीरा एक्ट किसी फैक्ट्री के ऊपर छापा मारती है और उसके गोदाम के अंदर क्या पड़ा हुआ था, 200-300 बोरी चीनी की पड़ी हुई थी, ठीक है, शुगर उसके अंदर उन्होंने स्टोर की हुई थी। अब उस एक तो वो चीज़ें कन्फिस्केट तो हो गई हैं। अब मिसाल के तौर पे उस बंदे को मैजिस्ट्रेट के सामने पेश किया जाता है और मैजिस्ट्रेट कहता है कि आपने ये जो चीनी ली है इसके रिकॉर्ड्स पेश करें। ठीक है, और अगर मैजिस्ट्रेट को लगता है कि अगर हमने इससे रिकॉर्ड तलब किए और ये रिकॉर्ड गलत पेश कर देगा तो फिर वो वारंट, सर्च वारंट जारी करेगा। फिर क्या, पीरा फॉरेस्ट का कोई बंदा जाएगा और उसके ऊपर सर्च, उसकी जो फैक्ट्री है वहाँ पे सर्चेस करेगा और ख़ुद उस रिकॉर्ड्स को, उन डॉक्यूमेंट्स को कलेक्ट करके जो है वो मैजिस्ट्रेट के हवाले कर देगा। तो ये अब इसलिए जो है वो सर्च वारंट जारी किए जाते हैं। इफ़ द कोर्ट डज नॉट नो हु हैज़ द डॉक्यूमेंट आर थिंग्स इट नीड्स। अगर बिलफर्ज कोर्ट को नहीं पता कि किसके पास डॉक्यूमेंट्स है, ठीक है, तो जो इसको चाहिए, तो फिर भी कोर्ट क्या कर सकता है, सर्च वारंट जारी कर सकता है। If the court believes that the journal search or inspection would help in the purpose of any inquiry, अगर ये जो सर्च है, अगर कोर्ट को ये लगता है कि ये जो सर्च की जाएगी ये सर्च बेनिफिशियल साबित होगी किसी भी इंक्वायरी, ट्रायल या प्रोसीडिंग अंडर दिस कोड, इस कोड के अंदर जो भी ट्रायल, इंक्वायरी या प्रोसीडिंग होनी है, ये जो मुकदमा आगे चलना है उसके अंदर अगर सर्च से मिली हुई कोई भी डॉक्यूमेंट्स, कोई भी एविडेंस जो है वो फ़ायदा मंद हो सकता है, तो कोर्ट क्या कर सकता है, सर्च वारंट जो है वो जारी करके उन डॉक्यूमेंट्स को, उन एविडेंस को प्रोड्यूस कर सकता है। ठीक है जी। उसके बाद नेक्स्ट सिचुएशन क्या है, वंस द कोर्ट इशूज़ अ सर्च वारंट। जब एक कोर्ट सर्च वारंट इशू करता है, द पर्सन टू होम इट इज़ डायरेक्टेड कैन सर्च और इंस्पेक्ट एज पर द वारंट। अब जिसको वो सर्च वारंट दिए जाएंगे वो बंदा क्या कर सकता है, वो जाके उस जगह को जिसके लिए सर्च वारंट दिए गए हैं उसको जाके इंस्पेक्शन करेगा, चेक करेगा, सर्चिंग करेगा। एंड द प्रोविजंस मेंशन्ड इन दिस एक्ट, और इस एक्ट के अंदर जो जो रूल्स बताए गए हैं कैसे सर्चिंग करेगा, क्या क्या वो कर सकता है, सारी वो अपनी पावर्स जो है वो इस्तेमाल करेगा। ठीक है जी। तो ये था जी सर्च वारंट क्यों किया जाता है। ठीक है।
कोर्ट कब सर्च वारंट जारी करता है ये आपको पता चल गया। पहली सिचुएशन क्या थी, जब कोर्ट ये समझे कि जिस बंदे से कोई डिमांड की गई है डॉक्यूमेंट्स की वो गलत देगा, तो फिर सर्च वारंट करके खुद वो डॉक्यूमेंट प्रोड्यूस करना है। और दूसरी सिचुएशन की थी क्या थी कि अगर कोर्ट ये समझता है कि कोई डॉक्यूमेंट अगर उसको सर्च वारंट देने के बाद प्रोड्यूस करके जो है वो बेनिफिशियल साबित होगा, उसकी ज़रूरत पड़ेगी, तो वो भी सर्च वारंट से प्रोड्यूस करवा सकता है। उसके बाद अगर कोर्ट ये समझता है कि अगर सर्च वारंट करने से कोई ऐसी चीज़ें मिलती हैं, डॉक्यूमेंट्स मिलते हैं जो बाद में ट्रायल में या इंक्वायरी के अंदर या कोई भी प्रोसीडिंग के अंदर काम आएंगे, तो फिर भी कोर्ट क्या कर सकता है जी, सर्च वारंट जारी कर सकता है। पावर टू रिस्ट्रिक्ट वारंट। अब ये जो वारंट्स है ये इनकी कुछ ना कोई रिस्ट्रिक्शंस, इनकी कुछ लिमिट्स भी लगाई जा सकती हैं। द कोर्ट में, अब ये किसके पास पावर है, कोर्ट के पास पावर है, लिमिट द वारंट टू अ स्पेसिफिक प्लेस आर पार्ट देयर ऑफ। फॉर एग्जांपल कोर्ट ने एक सर्च वारंट जारी किया है एक फैक्ट्री के लिए, ठीक है। अब कोर्ट उसके अंदर ये मेंशन कर सकता है कि इस फैक्ट्री का सिर्फ अकाउंट डिपार्टमेंट जो है उसको सर्च किया जाएगा, ठीक है। ये है रिस्ट्रिक्शन लगा दी है कि आप पूरी फैक्ट्री को चेक नहीं करते रहेंगे या पूरे हर उसके जितने भी फैक्ट्री के अंदर डिपार्टमेंट्स हैं सारों को चेक नहीं करना। आपने ख़ास जो अकाउंट्स डिपार्टमेंट है वहाँ से हमें डॉक्यूमेंट्स चाहिए तो उनको आपने जाके सर्च करना है, ठीक है जी। ये एक प्लेस या उसके पार्ट को क्या कर दिया उसने, लिमिट लगा दी है। The executing officer must then search or inspect only that specified place or part. उसके बाद जो जिस प्लेस का कहा जाएगा उसी प्लेस को वो ऑफिसर क्या करेगा, सर्च करेगा। सर्च ऑफ हाउस सस्पेक्टेड टू कंटेन स्टोलन प्रॉपर्टी, फोर्ज्ड डॉक्यूमेंट्स। फोर्ज्ड का मतलब होता है फेक डॉक्यूमेंट, ठीक है, वगैरह। अगर फॉर एग्जांपल किसी घर के अंदर कोई स्टोलन प्रॉपर्टी पड़ी है या फिर फेक डॉक्यूमेंट्स पड़े हैं तो उनकी सर्च के लिए भी कोई वारंट होगा। अब देखते हैं उसके लिए क्या होगा। मैजिस्ट्रेट्स अथॉरिटी, मैजिस्ट्रेट के पास फर्स्ट ग्रेड और सेकंड ग्रेड बेसिकली होता है, उनके पास ये अथॉरिटी पावर होती है। इन अ फर्स्ट क्लास मैजिस्ट्रेट आफ्टर रिसीविंग इंफॉर्मेशन एंड होल्डिंग सच इंक्वायरी, फर्स्ट क्लास मैजिस्ट्रेट के पास ये पावर है कि जब भी उसको इंफॉर्मेशन मिलेगी, holding such inquiry as he thinks necessary, has reason to believe that the place is being used for। अगर वो ये सोचता है और उसे इंक्वायरी जो है वो मिली है कि किसी जगह पर कुछ चीज़ें पड़ी हैं जो कि स्टॉलन प्रॉपर्टी है, वहाँ पे डिपॉजिट है या सेल हो रही हैं, ठीक है जी। फॉर एग्जांपल स्टोलन प्रॉपर्टी कोई भी जो किसी जगह से चोरी की गई चीज़ें जो हैं वो किसी घर के अंदर या किसी दुकान के अंदर वहाँ पे रखी गई हैं या वहाँ से सेल की गई हैं, तो उस जगह को भी क्या किया जा सकता है, सर्च किया जा सकता है, ठीक है जी। उसके बाद फॉर्ज्ड फेक आइटम्स हैं कि जो ये फॉर्ज्ड डॉक्यूमेंट्स या फेक आइटम्स, फॉर एग्जांपल कहीं पे फेक करेंसी पड़ी हुई है किसी दुकान के अंदर, किसी घर के अंदर, या फेक कॉइन्स पड़े हुए हैं, इस तरह की कोई फेक चीज़ें या फेक डॉक्यूमेंट्स कोई भी पड़े हुए हैं, वहाँ पे डिपॉजिटेड हैं, पड़े हुए हैं, सेल उनको बेचा जा रहा है या मैन्युफैक्चर या उनको बनाया जा रहा है, उस जगह को भी क्या किया जा सकता है, सर्च किया जा सकता है। फॉर्ज्ड डॉक्यूमेंट्स, फॉल्स सील्स, या फिर कोई ऐसी सील्स, ऐसी स्टैंप्स हैं जो फेक हैं वो पड़ी हुई हैं तो उनको भी किया जाएगा इसी तरह सर्च। उसके बाद है काउंटरफेट। काउंटरफेट कहते हैं फेक स्टैंप्स, बैंक नोट्स, करेंसी नोट्स और कॉइन्स। कोई भी बैंक नोट्स, करेंसी नोट्स या कॉइन्स जो फेक हैं उनको क्या किया जा सकता है जी, सर्च किया जा सकता है, ठीक है जी, उस जगह को जहाँ पे ये चीज़ें पड़ी होंगी। उसके बाद है इंस्ट्रूमेंट्स, मटेरियल्स फॉर काउंटरफेटिंग और फॉर्जिंग। कुछ ऐसी चीज़ें, ऐसे इंस्ट्रूमेंट्स, ऐसे टूल्स हैं जिनसे ये जो फेक चीज़ें हैं वो बनाई जा रही हैं, ठीक है। ऑब्सीन, उसके बाद उस जगह पर जहाँ पे ये टूल्स या मटेरियल्स या ये इंस्ट्रूमेंट पड़े होंगे उस जगह को भी सर्च किया जा सकता है। उसके बाद है ऑब्सीन। ऑब्सीन कहते हैं फहश चीज़ें, ठीक है, फहश चीज़ें, फहश ऑब्जेक्ट्स, डिपॉजिट कहीं पे फहश चीज़ें पड़ी हैं या मैन्युफैक्चर हो रही हैं या प्रोड्यूस हो रही हैं या फिर सेल हो रही हैं ऑफ आइटम्स प्रोहिबिटेड अंडर सेक्शन 292 PPC, पाकिस्तान पिनल कोड के तहत जिन आइटम्स की प्रोडक्शन, सेल और मैन्युफैक्चर ये सारा कुछ
کیا ہے ممنوع ہے, جو فحش چیزیں قرار دی گئی ہیں, لائک کچھ بکس ہیں اس کے اندر کچھ فحش چیزیں لکھی گئی ہیں یا پرنٹ ہوئی ہیں, امیجز ہیں یا آبجیکٹس ہیں, ان اگر وہ کسی جگہ پر پڑی ہیں تو اس جگہ کو بھی کیا کیا جا سکتا ہے, سرچ کیا جا سکتا ہے. He may issue a search warrant authorizing a police officer rank above the constable. اب وہ یہ سرچ وارنٹ جو ہے وہ کسی بھی پولیس آفیسر جو کانسٹیبل سے اوپر کے رینک کا ہو اس کو یہ دے سکتا ہے. ٹو انٹر دا پلیس ود اسسٹنٹ اف ریکوائرڈ, کہ وہ اس جگہ میں کیا کرے, انٹر ہو, اور اگر اس کو کسی کی اور کی ہیلپ چاہیے تو اپنے ساتھ وہ پولیس والے لے جا سکتا ہے. سرچ دا پریمیسز ایز پر وارنٹ انسٹرکشنز, وارنٹ کے اندر جو جو انسٹرکشنز لکھی گئی ہیں اس کے مطابق جو ہے وہ سرچ کرے گا. ٹھیک ہے, وہ وارنٹ کے اندر ڈیفائن ہوتا ہے, لکھا ہوتا ہے کہ آپ نے کس کس جگہ کو سرچ کرنا ہے, کون کون سے ڈاکومنٹس فائنڈ کرنے ہیں, کیا چیزیں سرچ کرنی ہے, تو یہ اس کے مطابق ہوگا. اس کے بعد سیز, اگر کوئی چیز آپ کو ضبط کرنی پڑتی ہے, اینی پراپرٹی, ڈاکومنٹ, اسٹیمپس, کوائنز, نوٹس, میٹیریل, obscene objects reasonably suspected to be stolen. ٹھیک ہے, کوئی بھی ایسی چیز ہے جو کہ اگر فار ایگزامپل پراپرٹی, ڈاکومنٹس ہیں, اسٹیمپس, کوائنز, نوٹس ہیں, فیک آبجیکٹس ہیں, obscene objects مطلب فحشی پر مبنی کوئی چیزیں ہیں, unlawfully obtained, forged اور کاؤنٹر فیٹ یا فیک چیزیں ہیں, ان سب چیزوں کو کیا کیا جا سکتا ہے, سیز کیا جا سکتا ہے. اس کو کیا کیا جا سکتا ہے جی, اپنی حراست میں لیا جا سکتا ہے, ان کو جو ہے وہ ضبط کیا جا سکتا ہے. اس کے بعد ہے گارڈ آر پریزنٹ سیزڈ آئٹمس, ان سیز آئٹمس کو آپ نے ان کا خیال رکھنا ہے, ان کو گارڈ کرنا ہے اور پریزنٹ کرنا ہے بیفور دا میجسٹریٹ. وہ جو سیز آئٹمز آپ نے جن آئٹمس کو ضبط کیا ہے ان کا پہلے نمبر پہ آپ کیا تحفظ کرنا ہے کہ وہ کوئی اور نہ آپ سے لے جائے, ٹھیک ہے, یا گم نہ ہو جائے. اس کے بعد آپ نے ان ساری آئٹمس کو میجسٹریٹ کے سامنے پیش کرنا ہے, اور کیپ دیم سیف انٹل اوفینڈرز آر پریزنٹڈ, اور ان کو سیف رکھنا ہے جب تک کہ جو اوفینڈر ہیں, جو جنہوں نے یہ کام کیا ہے, جنہوں نے جرم کیا ہے, ان کو سامنے نہیں لایا جاتا. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد اریسٹ پرسنز پریزنٹ ہو اپیئر ٹو بی انوالوڈ ان. ٹھیک ہے جی, ان پرسنز کو بھی اریسٹ کر سکتے ہیں جو انوالو ہوں گے ان کیپنگ, سیلنگ, ڈپازٹنگ, مینوفیکچرنگ اور نوئنگ اباؤٹ سچ ان لافل پراپرٹی اور obscene آبجیکٹ, جو ان چیزوں کو سیل کر رہا ہوگا, اپنے پاس رکھ رہا ہوگا, پروڈیوس کر رہا ہوگا, یا جس کو پتہ ہوگا کہ یہ obscene آبجیکٹ, فحش چیزیں جو ہیں وہ بنائی جا رہی تھیں, تو اس کو کیا کر لیا جائے گا, اریسٹ کر لیا جائے گا. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد ہے جی اپلیکیشن ٹو کاؤنٹر فیٹ کوائنز اینڈ سیملر آئٹمس. اب یہ جو کاؤنٹر فیٹ کوائنز ہے مطلب ہے یہ جو جعلی سکے ہوں گے اور اس طرح کی کوئی جعلی چیزیں جو ہیں, آئٹمس دا ابو پاورز آلسو اپلائی. ٹھیک ہے, کوئی بھی بندہ اس طرح کی چیزیں کر رہا ہے تو اس کو بھی یہ کیا کیا جائے گا, سرچ بھی کیا جا سکتا ہے, اریسٹ بھی کیا جا سکتا ہے. کاؤنٹر فیٹ کوائنز آر کوائنز سسپیکٹڈ ٹو بی کاؤنٹر فیٹ, ایسے کوائنز جو کہ جعلی ہیں یا پھر جن پہ شک ہے کہ یہ جعلی ہے. ٹھیک ہے. انسٹرومنٹ میٹیریل فار کاؤنٹر فیٹنگ کوائنز, یا کوئی ایسی مشین پڑی ہے جو جعلی نوٹ یا جعلی یہ جو کوائنز ہے وہ بنا رہی ہے. انلیگل میٹل ٹوکنز انڈر میٹل ٹوکن ایکٹ 1889. 1889 میٹل ٹوکن ایکٹ ہے, اس کے اندر جو میٹل ٹوکن انلیگل قرار دیے گئے وہ کہیں پہ موجود ہیں تو ان کو بھی سرچ کیا جا سکتا ہے. میٹل پیسز امپورٹڈ ان کنٹرونشن آف کسٹمز ایکٹ 1869. ٹھیک ہے, کوئی میٹل پیسز ایسے ہیں جو آپ نے انلیگلی امپورٹ کر لیے ہیں جو کہ کسٹم ایکٹ 1869 کے اندر پروبیٹڈ ہیں, وہ آپ نے اگر امپورٹ کیے ہیں تو وہ بھی آپ کے اوپر کیا ہو سکتا ہے, سرچ کر کے اس کے بعد کیس ہوگا. اس کے بعد ہے جی ڈسپوزل آف تھنگز فاؤنڈ ان سرچ بیونڈ جورسڈکشن. اگر فار ایگزامپل آپ کو آپ کی جورسڈکشن کے باہر کوئی چیزیں مل جاتی ہیں تو پھر کیا ہوگا. If a search warrant is executed outside the jurisdiction, اگر سرچ وارنٹ جو ہے اس کو استعمال کیا جائے آپ کی جورسڈکشن کے باہر آف دا کورٹ دیٹ ایشوڈ اٹ اینڈ سرچڈ آئٹمس آر فاؤنڈ, اور اس کے نتیجے میں کیا ہوا, سرچ آئٹمس مل گئی ہیں. دا آئٹمس لسٹ پریپیئرڈ مسٹ بی ٹیکن امیجیٹلی بیفور دا کورٹ دیٹ ایشوڈ دا وارنٹ. پھر وہ آئٹمس اور ان کی ساری لسٹ جو ہے وہ فوری طور پر اس کورٹ کے سامنے پیش کی جائے گی, اس میجسٹریٹ کے سامنے جس نے وہ جو وارنٹ تھا وہ جاری کیا تھا. ٹھیک ہے جی.
اس میں ایک ایکسیپشن ہے، اف دا پلیس آف سرچ از نیئر ٹو میجسٹریٹ ہیونگ جورسڈکشن، اگر وہ جہاں سے یہ چیزیں جو ہے وہ سیز کی گئی ہیں، جہاں سے یہ چیزیں پکڑی گئی ہیں، اگر وہ اس جورسڈکشن کے میجسٹریٹ کے قریب ہو تو پھر کیا ہوگا؟ دا آئٹمس اینڈ دا لسٹ مسٹ بی ٹیکن بیفور دا میجسٹریٹ، تو اس جورسڈکشن والے میجسٹریٹ کے سامنے بھی وہ چیزیں آپ پیش کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، مطلب یہ ہے کہ ایک ایریا اے ہے، وہاں کے میجسٹریٹ نے ایک وارنٹ جاری کیا تھا کہ یہ چیزیں آپ ڈھونڈ کے لائیں، پیش کریں، تو اس سرچ وارنٹ کے نتیجے میں چیزیں پکڑی گئی ہیں، اور لیکن وہ اس ایریا سے باہر، جورسڈکشن جو ہے اس میجسٹریٹ کی نہیں ہے، کسی اور میجسٹریٹ کی جورسڈکشن میں پکڑی گئی ہیں. اب دو آپشن ہے آپ کے پاس، یا تو آپ ان چیزوں کو کیا کریں گے کہ اگر جس جورسڈکشن کے اندر وہ چیزیں پکڑی گئی ہیں اس جورسڈکشن کے پاس ہی کوئی میجسٹریٹ ہے، مطلب قریب ہے، تو آپ اس میجسٹریٹ کو اس کی لسٹ اور وہ چیزیں دیں گے. اگر وہ پاس نہیں ہے تو پھر آپ وہ چیزیں جو آپ نے پکڑی ہیں اس میجسٹریٹ یا اس کورٹ میں لائیں گے جہاں سے وہ وارنٹ جاری ہوا تھا. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد نیکسٹ چلتے ہیں. دا میجسٹریٹ شیل unless there is good reason otherwise order the items to be sent to the original court that issued the warrant. اب اگر فرض کرے وہ جو آپ نے چیزیں پکڑی تھیں کسی اور جورسڈکشن میں، آپ نے وہ چیزیں اسی جورسڈکشن کے میجسٹریٹ کو جمع کروا دی. اب وہ میجسٹریٹ کیا کرے گا کہ وہ ان چیزوں کو اس میجسٹریٹ کو سینڈ کر دے گا جس میجسٹریٹ نے وارنٹ جاری کیا تھا. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد ہے جی پاور ٹو فورفیٹ، ضبط کرنے کی پاور. سرٹن پبلیکیشنز اینڈ ایشو سرچ وارنٹس. فار ایگزامپل کچھ ایسی چیزیں پبلش ہو جاتی ہیں کہ جو ممنوع ہیں ان کو ضبط کرنا اور ان کے خلاف جو وارنٹ ایشو کرنا ہے وہ کیسے ہوگا، یہ سارے اب ہم ڈیٹیل میں پڑھتے ہیں. دا پروونشل گورنمنٹ میں ڈکلیئر سرٹن پبلیکیشنز. پروونشل گورنمنٹ جو ہے وہ خاص قسم کی پبلیکیشنز کو کیا کر سکتی ہے، ڈکلیئر کر سکتی ہے ٹو بی فورفیٹڈ، کہ وہ چیزیں جو ہیں ان کو جو ہے وہ کنفسکیٹ کیا جائے، ضبط کیا جائے ٹو دا گورنمنٹ if it believes that they may contain prohibited material such as. اگر کسی بھی پبلیکیشن کے اندر جو ممنوع میٹیریل ہوگا تو گورنمنٹ ان کو کیا کر سکتی ہے، یہ ڈکلیئر کر سکتی ہے کہ ان چیزوں کو کیا کیا جائے، فوری طور پر ضبط کر لیا جائے، کنفسکیٹ کر لیا جائے. اگر کسی بھی نیوز پیپر اور بک کے اندر ایز ڈیفائنڈ انڈر دا ویسٹ پاکستان پریس اینڈ پبلیکیشن آرڈیننس 1963 اور اینی ادر لا آن پریس اینڈ پبلیکیشن ان فورس. ٹھیک ہے جی. اگر کسی بھی نیوز پیپر یا بک کے اندر یہ جو پبلیکیشن پریس پبلیکیشن آرڈیننس 1963 ہے اس کے اندر جو بتایا گیا یا کوئی بھی اور لا ہے، اینی ڈاکومنٹ پرنٹڈ اینی ویئر، کوئی بھی ڈاکومنٹ کہیں پہ بھی پرنٹ ہوا ہے، نیوز پیپر یا کوئی بک ہے یا کوئی بھی ڈاکومنٹ ہے. دا پروہیبٹڈ میٹیریل انکلوڈ. اب آپ اس کے اندر کیا نہیں پرنٹ کر سکتے؟ پہلی چیز ہے جی ٹریزنیبل اور سیڈیشیس کانٹینٹ. ٹریزنیبل ایسا کانٹینٹ ہوتا ہے جو غداری پر مشتمل ہو، کہ ایسی چیزیں جو آپ ملک کے خلاف نہیں کوئی چیز پبلش کر سکتے، ان سمپل ورڈز. ٹھیک ہے. غداری وہ ہوتی ہے کہ آپ ملک کے خلاف کوئی چیز پبلش کر دیں یا کوئی بک پبلش کر دیں، نیوز پیپر کے اندر کوئی خبر پبلش کر دیں جس سے ملک کا نقصان ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے. اور سیڈیشیس کانٹینٹ وہ ہوتا ہے جس سے کیا ہے کہ گورنمنٹ کے خلاف آگ لگے، مطلب گورنمنٹ کے خلاف بھڑکانے کے لیے آپ نے کوئی ایسی بک لانچ کر دی ہے یا آپ نے کوئی نیوز پیپر کے اندر ایسی خبر ڈال دی ہے کہ لوگوں کو گورنمنٹ کے خلاف بھڑکایا جا سکے. ٹھیک ہے جی. ایسی تمام بکس، ایسی تمام نیوز پیپرز کو کیا کر دیا جائے گا، فوری طور پر کنفسکیٹ کر دیا جائے گا گورنمنٹ کے حکم سے. اس کے بعد ہے جی میٹیریل اگینسٹ نیشنل انٹیگریشن. نیشنل یونٹی کے خلاف کوئی میٹیریل پبلش ہوتا ہے. فار ایگزامپل اب ہم پاکستان کے اندر 4 صوبے ہیں. ٹھیک ہے. اگر کوئی خبر یا کوئی بک جو ہے وہ کیا کرتا ہے، پنجاب کا کوئی بندہ جو ہے بلوچستان کے خلاف لکھ دیتا ہے تو اس بک کو فوری طور پر کیا کر دیا جائے گا، کنفسکیٹ کر دیا جائے گا، کیونکہ اس سے کیا ہوگا، نیشنل یونٹی جو ہے ان صوبوں کے درمیان جو اتحاد ہے وہ ختم ہو جائے گا. ٹھیک ہے. آپس میں لڑنا شروع کر دیں گے. تو ایسی بھی کوئی چیز ہوگی اگر جو نیشنل انٹیگریشن، نیشنل یونٹی کے خلاف کوئی میٹیریل ہے، اس کو بھی کنفسکیٹ کر دیا جائے گا.
उसके बाद कंटेंट प्रोमोटिंग एनमिटी और हेट्रेड बिटवीन डिफरेंट क्लासेस ऑफ सिटीजन्स, कोई भी ऐसा कंटेंट है जो डिफरेंट क्लासेस सिटीजन्स की मतलब अमीरों और गरीबों के दरमियान कोई लड़ाई करवा रहा है या मिडिल तबके को क्या करवा रहा है, ऐसी कोई भी स्टेटमेंट जो है वो भी जो है वो फौरी तौर पर कन्फिस्केट कर दी जाएगी, वो भी ममनू है। उसके बाद है जी डेलिब्रेटली इंसल्टिंग रिलीजियस बिलीफ्स, जानबूझ के जो है आप कोई मजहबी तौहीन कर देते हैं। ऑफ एनी क्लास, किसी भी रिलीजन को मतलब फ़र्ज़ करें इस्लाम की तौहीन कर दी, क्रिश्चियन, बाकी जितने भी मज़हब है, किसी भी मज़हब की या उसके किसी भी जो बिलीफ की आपने अगर तौहीन कर दी है जानबूझ के किसी पब्लिकेशन के अंदर, ये भी मना है, ठीक है, ये भी आप नहीं कर सकते। विद द इंटेंशन टू हर्ट देयर रिलीजियस फीलिंग, आपकी इंटेंशन क्या हो अगर रिलीजियस फीलिंग को हर्ट करना हो। इसमें दो वर्ड है, एक डेलिबरेटली मतलब जानबूझ के आप करते हैं और दूसरा इंटेंशन, ठीक है। ये चीज़ें चेक होंगी, ऐसे नहीं है कि कोई भी आप किसी पे भी इल्ज़ाम लगा दें और उसके खिलाफ जो है वो कुछ भी करना शुरू कर दें। एनी मैटर पनिशेबल अंडर द फॉलोइंग पीनल कोड, पाकिस्तान पीनल कोड सेक्शंस। अब पाकिस्तान पीनल कोड के सेक्शंस जो हैं उनके ये जो इनका सेक्शन 123A है, इसके अंदर क्या बताया, कंडेमनिंग क्रिएशन ऑफ पाकिस्तान, कोई भी कंडेमनिंग क्रिएशन ऑफ पाकिस्तान मतलब पाकिस्तान की बनने को की मुखालफत करता है कोई भी बंदा, ठीक है, वो पाकिस्तान पीनल कोड के सेक्शन 123A के अंदर जो है वो डिफाइन है और ये चीज़ क्या है जी, ममनू है। उसके बाद नेक्स्ट सेक्शन है 124A सेडिशन, आपको गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ जो है वो प्रोपेगेंडा करते हैं, वो भी मना है। उसके बाद सेक्शन 154A प्रोमोटिंग एनमिटी बिटवीन ग्रुप्स, ये भी मना है जैसा कि मैं पहले बता चुका हूँ। उसके बाद सेक्शन 295A डेलिब्रेट इंसल्ट ऑफ रिलीजन, जो है वो तौहीन मज़हब जो है ये भी मना है जी। उसके बाद 298 सेक्शन 298A, 298B, 298C एंटी इस्लामिक एक्टिविटीज़ ऑफ कायदियानी, लाहौरी ग्रुप, अहमदीज़ ग्रुप, ये सारी चीज़ें जो है वो मना है। इफ़ सच प्रोहिबिटेड मैटर इज़ फाउंड, अगर ऐसा कोई काम कर देता है, द प्रोविंशियल गवर्नमेंट में इशू अ नोटिफिकेशन, गवर्नमेंट जो है प्रोविंशियल गवर्नमेंट, सूबाई गवर्नमेंट एक नोटिफिकेशन जारी करेगी इन द ऑफिशियल गैजेट में स्टेटिंग द रीज़न भी साथ बताएगी। डिक्लेयर एवरी कॉपी ऑफ सच पब्लिकेशन, न्यूज़पेपर, बुक, डॉक्यूमेंट फॉरफिटेड टू द गवर्नमेंट, तो ऐसी कोई भी कॉपी अगर किसी बुक की, किसी न्यूज़पेपर, किसी डॉक्यूमेंट के अंदर ये चीज़ें जो हमने ऊपर पढ़ी हैं वो आती हैं तो उनको फौरी तौर पर क्या कर दिया जाएगा, फॉरफेट कर दिया जाएगा, कन्फिस्केट कर दिया जाएगा, गवर्नमेंट उसको फौरी तौर पर जब्त कर देगी। ऑथोराइज पुलिस ऑफिसर टू सीज कॉपीज़ एनीवेयर इन द पाकिस्तान, और पुलिस ऑफिसर को ये अथॉरिटी दी गई है को ऐसी कॉपीज़ को पाकिस्तान के अंदर जिधर भी मौजूद हो उसको फौरी तौर पर सीज़ कर लें। ऑथोराइज थ्रू अ मैजिस्ट्रेट्स वारंट, अब ये ऑथोराइजेशन जो पुलिस ऑफिसर को दी जाती है ये मैजिस्ट्रेट वारंट के ज़रिए भी दी जा सकती है। एनी पुलिस ऑफिसर नॉट बिलो द सब इंस्पेक्टर से छोटा पुलिस ऑफिसर टू एंटर प्रेमिसेस एंड सर्च ऑफ सच कॉपीज़ वेयर दे आर रीजनेबली सस्पेक्टेड टू बी। अब सब इंस्पेक्टर या इससे छोटा ऑफिसर नहीं हो सकता, इससे बड़े ऑफिसर जो हैं उनको ऑथोराइज मजिस्ट्रेट जो है वो सर्च वारंट दे के ऑथोराइज कर सकता है कि आप जाके कोई भी जगह जो है वो सर्च करें और ऐसा मटेरियल अगर पाया जाता है उसको क्या करें, फोर्टिफिकेट करें, उसको जो है वो कन्फिस्केट कर दें। द वर्ड डॉक्यूमेंट आल्सो इंक्लूड पेंटिंग्स, अब ये ज़रूरी नहीं है कि कोई चीज़ लिखी हुई ही मौजूद है, ठीक है, कोई चीज़ जो ये जो ऊपर बयान की गई है गद्दारी, ये जो सेडेशियस कंटेंट या जो भी मज़हब तौहीन कोई भी चीज़ थी वो डॉक्यूमेंट फार्म में भी हो सकती है, पेंटिंग फार्म में भी हो सकती है, कोई ड्राइंग ऐसी है जो प्रोहिबिटेड है, ऑब्सीन है, ठीक है, फाहिश किस्म की है, फोटोग्राफ्स हैं या विजिबल रिप्रेजेंटेशंस हैं, ये सारी चीज़ें डॉक्यूमेंट के अंदर शामिल हैं, ठीक है जी। उसके बाद एप्लीकेशन टू हाई कोर्ट टू सेट असाइड फॉरफेचर, अब जिस बंदे की चीज़ें जब्त की जा रही हैं वो क्या कर सकता है, उसके पास ये ऑप्शन है कि वो हाई कोर्ट में अपील कर दे। If any person has an interest in a newspaper, book or document that has been forfeited under section 99A or any other law in the force, they can
اگر کوئی بھی جو ہے وہ انسان ہے جس کی چیزیں نیوز پیپر یا بک یا کوئی بھی ڈاکومنٹ فورفیٹ کیا گیا ہے، وہ کیا کر سکتا ہے جی؟ اپلائی ٹو دا ہائی کورٹ. ہائی کورٹ کے اندر کیا ہے؟ اپلیکیشن دے سکتا ہے. یہ ہائی کورٹ کیا ہوتا ہے؟ یہ ہائی کورٹ ہر صوبے کا ایک سب سے بڑا کورٹ ہوتا ہے جس کو ہائی کورٹ کہتے ہیں. پاکستان کے اندر جو سب سے بڑا کورٹ ہے وہ سپریم کورٹ ہے، اس کے بعد فیڈرل شریعت کورٹ ہے، ٹھیک ہے. اس کے بعد پورے پاکستان کے اندر جو ہے وہ ایک ہائی کورٹ ہے ہر صوبے کے اندر، اور اسلام آباد کے اندر بھی ایک ہائی کورٹ ہے. پاکستان کے 4 صوبے 4 ہائی کورٹ وہ ہو گئے، ایک اسلام آباد کا 5 ہائی کورٹ ہو گئے، ٹھیک ہے. اس کے بعد ہر ڈسٹرکٹ کے اندر جو ہے وہ ڈفرینٹ کورٹس ہوتے ہیں. سیشن کورٹ ہوتا ہے، ٹھیک ہے، سب سے بڑا. اس کے بعد کرمنل کورٹ ہوتا ہے. اس کے بعد جو ہے وہ سول کورٹ ہوتا ہے. پرسنل کورٹ بھی ہوتا ہے ایک، ٹھیک ہے. اس طرح کے جو ہے یہ ضلع کے اندر کورٹ ہوتے ہیں، ٹھیک ہے. جو ڈسٹرکٹس کے اندر ہوتے ہیں وہ سیشن کورٹس ہوتے ہیں، جو پروونسز کے ہوتے ہیں وہ ہائی کورٹس ہوتے ہیں، اور جو پورے پاکستان کا ہے وہ سپریم کورٹ اور فیڈرل شریعت کورٹ ہے. یہ آپ نے یاد رکھنا ہے. اب یہ اپلیکیشن کس میں درج ہوگی؟ ہائی کورٹ کے اندر. ود ان 2 months فرام دا ڈیٹ آف سچ فورفیچرس، ایسی کنفسکیشن کے 2 مہینے کے اندر اندر یہ اپلیکیشن دے سکتا ہے ہائی کورٹ کے اندر کہ یہ جو کنفسکیشن ہوئی ہے یہ غلط ہوئی ہے، ٹھیک ہے جی. دا اپلیکیشن مسٹ بی بیسڈ آن دا گراؤنڈ دیٹ دا پبلیکیشن ڈیڈ ناٹ ایکچولی کنٹین ٹریزنیبل سیڈیشیس اور اینی پروہیبٹڈ انڈر سیکشن 99A1. اب یہ اپلیکیشن کے اندر وہ ڈیفائن کرے گا کہ کہ جو چیزیں فورٹیفیٹ کی گئی ہیں، اس کی بکس یا کتابیں یا کوئی نیوز پیپر، اس کے اندر کوئی ٹریزنیبل سیڈیشیس یا ایسی کوئی ممنوع چیز موجود نہیں تھی. یہ اپلیکیشن میں وہ لکھے گا، ٹھیک ہے جی. اس کے بعد ایکسیپشن ہے جی. اپلیکیشن ٹو ہائی کورٹ ڈز ناٹ اپلائی. اگر جو ہائی کورٹ میں اپلائی نہیں ہو سکے گی، اپلیکیشن نہیں آ سکتی. ان دا فورفیچر آرڈر از فور. اگر فورفیچر آرڈر جو کنفسکیشن آرڈر ہے وہ دیا جائے پبلیکیشن پرنٹڈ آؤٹ سائڈ پاکستان. اگر کوئی بھی کتاب پاکستان سے باہر سے پرنٹ ہوئی ہے اور اس پہ الزام تھا کہ اس کے اندر سیڈیشیس ریزنیبل کوئی میٹیریل ہے، پروہیبٹڈ میٹیریل ہے، تو اس کو فورفیچر اگر کر لیا گیا تو اس کے خلاف اپلیکیشن نہیں دی جا سکتی، ٹھیک ہے جی. اس کے بعد پبلیکیشن ویئر دا آرتھر اور ایڈیٹر ہیز آلریڈی بین کنوکٹڈ فار دا ریلیونٹ آفینس. اگر کوئی ایسی پبلیکیشن ہے جس کا آرتھر پہلے ہی کیا کیا گیا، اس کے اوپر یہ الزام تھا اور اس کے اوپر جرم ثابت ہو گیا، تو اس کی پبلیکیشن کے خلاف بھی کیا ہے، اگر اس کی پبلیکیشن بھی فورفیچر ہو جاتی ہے، پکڑی جاتی ہے، تو وہ بھی کیا کر سکتا ہے، وہ بھی اپلیکیشن نہیں دے سکتا. یہ 2 ایکسیپشنز ہیں. اگر آرتھر فارنر ہے پھر بھی اپلیکیشن نہیں ہو سکتی فورفیچر کے خلاف، اور اگر آرتھر جو ہے آلریڈی کنوکٹڈ ہے، پہلے بھی اس نے یہ جرم کیا ہوا ہے، تو پھر بھی وہ اپلیکیشن نہیں کر سکتا. اس کے بعد ہے 99D آرڈر آف ہائی کورٹ سیٹنگ اسائڈ فارفیچر. When an application under section 99B is received, جب application receive ہو گئی, the High Court will examine if the newspaper, book or document actually contained reasonable, seditious or other prohibited matter such under section 99A. پھر ہائی کورٹ یہ ڈیسائیڈ کرے گا، اس بک کو چیک کرے گا کہ کیا واقعی اس بک یا نیوز پیپر کے اندر یا ڈاکومنٹ کے اندر ٹریزنیبل کوئی جو ہے وہ غداری کے ایلیمنٹ یا سیڈیشیس یا پروہیبٹڈ چیزیں موجود ہیں بھی صحیح یا نہیں. if not satisfied that such content existed. اگر وہ اس بات پہ سیٹسفائی نہیں ہوتے کہ ایسا کوئی چیز موجود ہے اس کے اندر، دا ہائی کورٹ شیل سیٹ اسائڈ کینسل دا فورفیچر آرڈر. پھر وہ جو اس کو کیا کیا گیا تھا، اس کو فورفیچر کنفسکیٹ کیا گیا تھا، بکس کو، نیوز پیپرز کو، ان کو کیا کر دیا جائے گا، وہ جو کنفسکیشن آرڈر تھا اس کو سیٹ اسائڈ کینسل کر دیا جائے گا اور ان بکس کو ریلیز کر دیا جائے گا. اس کے بعد 99E ہے ایویڈنس ٹو پروو نیچر اور ٹینڈنسی آف نیوز پیپر. ڈیورنگ دا ہیئرنگ آف اپلیکیشن، فار ایگزامپل ہائی کورٹ کے اندر اب ہیئرنگ چلی گئی ہے، چیلنجنگ فورفیچر آف نیوز پیپر، جس کے اندر کیا ہے کہ جو نیوز پیپر
کیا کیا گیا ہے فورفیچر, اس کو کنفسکیٹ کیا گیا ہے, اس کو چیلنج کرنے کے لیے اپلیکیشن دی گئی ہے. A copy of that newspaper can be presented in court as evidence. اب اس جو نیوز پیپر ہے اس کی کاپی جو ہے وہ نیوز پیپر کی کورٹ کے اندر پروڈیوس کی جائے گی, پریزنٹ کی جائے گی ایز اے ایویڈنس کے طور پہ کہ یہ دیکھیں اس کے اندر یہ چیز جو ہے وہ پروبیٹڈ موجود ہے. دس ہیلپس پروو دا نیچر اور ٹینڈنسی آف دا ورڈس. اس سے کیا ہے کہ جو ورڈز اس کے اندر لکھے گئے ہیں ان کی نیچر, ان کی ٹینڈنسی, یہ ساری پتہ چل جائے گی. سائنز آر ویزیبل ریپریزنٹیشن کنٹینڈ ان اٹ فار وچ دا فورفیچر آرڈر واز میڈ. اس سے پھر یہ کیا سارا کچھ پتہ چل سکتا ہے کہ کیا واقعی اس نیوز پیپر کے اندر یہ چیزیں تھیں جس کی وجہ سے اس کو کیا کیا گیا ہے جی, کنفسکیٹ کیا گیا, فورفیچر کیا گیا ہے. اس کے بعد نیکسٹ ہے جی پروسیجر ان ہائی کورٹ. ہائی کورٹ میں کیسے پروسیجر ہوگا؟ ایوری ہائی کورٹ مسٹ فریم رولز ٹو ریگولیٹ دا پروسیجر فار ہیئرنگ سچ اپلیکیشنز. ہر ہائی کورٹ کے اندر جو ہے وہ پروسیجر وہ بنائے گا کہ ان ایسی اپلیکیشنز کو کیا کیا جائے, سنا جائے. دا اماؤنٹ آف کاسٹ انوالوڈ, اور جو اس پہ خرچہ آئے گا اس کے لیے بھی ریگولیشن ہائی کورٹ بنائے گا. دا ایکسیکیوشن آف آرڈر پاسڈ ان سچ کیسز, اور جو آرڈرز ان کیسز میں پاس کیے جائیں گے ان کے اوپر عمل درآمد جو ہونا ہے وہ. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد until rules are framed, جب تک رولز نہیں بنائے جاتے, نارمل پریکٹس آف دا ہائی کورٹ ان ادر پروسیڈنگز ایکسیپٹ سوٹس اپیلز ول اپلائی ایز مچ ایز پاسبل. اگر فار ایگزامپل اسپیشل رولز ان اپلیکیشنز کو سننے کے لیے نہیں بنائے جاتے تو پھر جو پہلے والا پروسیس چل رہا تھا وہی جو ہے وہ اپلیکیبل ہوگا جو عام مقدمے سننے کے لیے ہوتا ہے. تو اب تک تو یہ بن گئے ہوں گے, یہ بہت پرانی بات ہے. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد ہے جی جورسڈکشن بیرٹ, کہ جورسڈکشن جو بیرٹ کا مطلب ہوتا ہے پروہیبٹڈ, ممنوع. اینی آرڈر پاسڈ اور ایکشن ٹیکن انڈر سیکشن 99A کین ناٹ بی چیلنجڈ ان اینی کورٹ ایکسیپٹ ایز پرووائڈڈ ان سیکشن 99B. کوئی بھی آرڈر اگر پاس کیا گیا ہے تو اس کو کہیں پہ بھی جو ہے وہ چیلنج نہیں کیا جا سکتا جو ایکشن پرووائڈ ہوا ہے. فار ایگزامپل 99A کے اندر کوئی بھی جو پروہیبٹڈ چیزیں آئی تھیں ہم نے پڑھی ہیں, تو کوئی بھی ایسا ایکشن ہے جو ہو گیا ہے اس کے خلاف, تو اس کو چیلنج کسی کورٹ میں نہیں کیا جا سکتا, لیکن کس کورٹ میں کیا جا سکتا ہے؟ ہائی کورٹ میں. ٹھیک ہے جی, یہ ہم نے پڑھا تھا. اس کے بعد جی ڈسکوری آف پرسنز رانگ فلی کنفائنڈ. اگر کوئی بندہ جو ہے وہ غلط طریقے سے کہیں پہ قید میں ہے تو اس کی ڈسکوری کے لیے کیا کریں گے؟ سرچز اس کے لیے بھی کی جا سکتی ہیں. سرچز فار پرسن رانگ فلی کنفائنڈ ان اے فرسٹ کلاس میجسٹریٹ. اف اے فرسٹ کلاس میجسٹریٹ, اگر فرسٹ کلاس میجسٹریٹ ہیز ریزن ٹو بلیو دیٹ اے پرسن از کنفائنڈ ان اے وے دیٹ, اگر وہ یہ سمجھتا ہے کہ کوئی پرسن جو ہے اس کو قید کیا گیا اس طریقے سے, اماؤنٹ این اوفینس ان لیگل کنفائنمنٹ, کہ اس سے کیا ہو رہی ہے کہ ان لیگل کنفائنمنٹ ثابت ہو رہی ہے. ٹھیک ہے جی, کہ جو اس کی قید ہے وہ ان لیگل ہے. ہی مے ایشو اے سرچ وارنٹ, وہ سرچ وارنٹ جاری کرے گا کہ اس بندے کو جو ہے وہ پروڈیوس کیا جائے. دا آفیسر ایکسیکیوٹنگ دا وارنٹ مے سرچ فار دا کنفائنڈ پرسن. جس آفیسر کو وہ وارنٹ پیش کیا جائے گا وہ آفیسر کیا کرے گا؟ اس پرسن کی سرچ کرے گا, اس کو ڈھونڈے گا. اف فاؤنڈ, اگر یہ پتہ چلے, دا پرسن شیل بی امیجیٹلی ٹیکن بیفور دا میجسٹریٹ. جب بھی پرسن ملے گا اس کو فوری طور پر کس کے سامنے لایا جائے گا؟ میجسٹریٹ کے سامنے. دا میجسٹریٹ دین میک این اپروپریٹ آرڈر اکارڈنگ ٹو دا سرکمسٹانسز. پھر حالات کے مطابق میجسٹریٹ جو ہے وہ ایک پراپر آرڈر کریٹ کرے گا, پراپر آرڈر دے گا. فار ایگزامپل ریلیز دا پرسن اف کنفائنمنٹ واز انلیگل. اگر قید جو تھی وہ انلیگل تھی, چھوٹی موٹے کیسز کی وجہ سے تھی, پھر اس پرسن کو کیا کر دیا جائے گا؟ میجسٹریٹ ریلیز کر سکتا ہے. دس از لائک اے منی ہیبیاس کارپس. ہیبیاس کارپس کیا ہوتا ہے؟ یہ اس کا مطلب ہوتا ہے کہ جو پرسن ہے یا باڈی ہے اس کو پروڈیوس کرنا. پاور ود ان کرمنل جو ہے CRPC ایٹ دا میجسٹریٹ لیول. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد چلتے ہیں نیکسٹ, ڈائریکشن آف سرچ وارنٹس. دا رولس لیڈ ڈاؤن ان سیکشن 43, 75, 77, 79, 82, 83, 84 CRPC also apply as far as possible
to the search warrant issued under section 96. जर्नल सर्च वारंट जो हमने पढ़ा, उसके बाद सेक्शन 98 स्टोलन प्रॉपर्टी, फॉर्ज्ड आइटम्स, ऑब्सीन ऑब्जेक्ट्स, ठीक है, इस पे भी अप्लाई होता है। उसके बाद सेक्शन 99A फोर्टिफाइड पब्लिकेशंस, कोई ऐसी पब्लिकेशंस जिनको क्या किया है जी, फोर्टिफाइड कर दिया गया, मतलब उनको कन्फिस्केट किया गया, या सेक्शन 100 रॉन्गफुल कन्फाइनमेंट, उन पे क्या किया जा सकता है जी, सर्च वारंट जारी किया जा सकता है। उसके बाद पर्सन्स इन चार्ज ऑफ क्लोज्ड प्लेस टू अलाउ सर्च। अब इफ अ प्लेस इज क्लोज्ड बट इज लायबल टू सर्च इंस्पेक्शन अंडर दिस चैप्टर, अगर फर्ज करें कोई ऐसी क्लोज प्लेस है, कोई घर है, कोई फैक्ट्री है, कोई भी गोदाम है और उसको चेक करने की ज़रूरत है, गवर्नमेंट ने उसको चेक करना है, तो फिर द रेजिडेंट ऑक्यूपेंट पर्सन इन चार्ज, जो वहाँ का रेजिडेंट होगा, वहाँ का इंचार्ज होगा बंदा, मस्ट ऑन डिमांड ऑन सीइंग द वारंट, वो उस वारंट को है अगर देखना चाहता है तो वारंट को देखे, उसको देखने के बाद अलाउ द ऑफिसर टू एंटर, फिर ऑफिसर को वो अलाउ करेगा कि वो अंदर चला जाए, एंड प्रोवाइड ऑल फैसिलिटीज़ फॉर सर्च, और सर्च के लिए सारी फैसिलिटीज़ वो प्रोवाइड करेगा। फॉर एग्जांपल किसी फैक्ट्री पे या किसी गोदाम पे छापा मारती है पीरा फोर्स, तो पीरा फोर्स सबसे पहले उसको वारंट दिखाएगी, ठीक है, वारंट देखने के बाद वो बंदा जो बाहर गार्ड बैठा होता है या जो कोई भी बंदा है वो फिर उसको एंटर होने देगा, और एंटर होने के साथ साथ उसको गाइड भी करेगा कि अकाउंट ऑफिस किधर है, गोदाम किधर है, अगर वो उनको कोई मदद चाहिए तो वो सारी प्रोवाइड करेगा, ठीक है जी। इफ़ एंट्री इज़ नॉट अलाउड, अगर वो बंदा कहता है सर्च वारंट देखने के बाद भी भाई मैंने नहीं अंदर जाने देना, द ऑफिसर मे फॉलो द प्रोसीजर ऑफ सेक्शन 48 ब्रेकिंग ओपन डोर्स विंडोज़ इफ़ नेसेसरी, फिर वो क्या होगा कि वो ज़बरदस्ती एंटर होंगे, दरवाजे शरवाजे तोड़ के जो है वो एंटर हो सकते हैं, ये सेक्शन 48 ज़्यादा देता है, ये हमने अरेस्ट में पढ़ा था। इफ़ देयर इज़ अ रीजनेबल सस्पिशन दैट समवन इनसाइड आर नियर बाय इज़ हाइडिंग एनी आर्टिकल दैट नीड्स टू बी सर्च्ड, अगर किसी को ये रीज़नेबल क्या है जी, शक है कि कोई आसपास लोग हैं जिसने कोई जो है वो चीज़ छुपाई हुई है जिसको हम सर्च कर रहे हैं, द पर्सन में बी पर्सनली सर्च, उस पर्सन को भी सर्च किया जा सकता है। इफ़ द पर्सन इज़ अ वीमेन के सिचुएशन में मैंने बताया था कि सर्च जो है वो उसको वीमेन ही करेगी, और उसको डिसेंसी में अलग ले जाके आराम सुकून से प्राइवेट प्लेस पे उसकी सर्चिंग होगी, सबके सामने नहीं हो सकती, ना ही उसको मेल जो है वो पुलिस वाला सर्च कर सकता है, ये 52 सेक्शन के अंदर हमने पढ़ा था। उसके बाद है जी सर्च टू बी मेड इन प्रेजेंस ऑफ विटनेसेस, ये जो सर्च है ये गवाहों की मौजूदगी में होगी। बिफोर सर्च, सर्च से पहले द ऑफिसर पर्सन कंडक्टिंग द सर्च मस्ट कॉल 2 or more respectable inhabitants of the locality to attend the witness the search। अब सर्च से पहले जो ऑफिसर है वो क्या करेगा कि वहाँ जिस एरिया में सर्च करनी है वहाँ के कोई जो रिस्पेक्टेबल बंदे हैं, कोई लंबरदार हैं, कोई जो है वो परेदार बंदे हैं, बड़े लोग हैं, ठीक है, उनको क्या किया जाएगा, उनको पहले एक नोटिस दिया जाएगा कि भाईजान परसों हमने इस फैक्ट्री के ऊपर छापा मार के सर्चिंग करनी है, तो आपने वहाँ पे आ जाना है, ताकि आप जो है वो विटनेस रहें कि हम कोई गैर कानूनी नहीं काम कर रहे हैं, हम जो है वो कानून के मुताबिक जो है वो हम सर्च कर रहे हैं और लीगल काम कर रहे हैं, ठीक है जी। ही मे आल्सो इशू अ रिटन आर्डर टू देम टू डू सो, उनको रिटन आर्डर भी दिया जा सकता है, या फिर उनको पर्सनल कॉल शाल करके या कोई मैसेज के ज़रिए उनको बताया जा सकता है कि आपने आना है। उसके बाद ड्यूरिंग सर्च, सर्च के दौरान ही मस्ट मेड इन देयर प्रेजेंस, अब ये जो विटनेस हैं उनके जो है वो उनकी प्रेजेंस के अंदर ये सर्च की जाएगी। अ लिस्ट ऑफ ऑल थिंग्स सीज्ड एंड वेयर दे वर फाउंड शैल बी प्रिपेयर्ड, उसके बाद हर चीज़ की जो भी इलीगल काम वहाँ पे जो गोदाम के अंदर फॉर एग्जांपल कोई चीज़ें इलीगल पड़ी थी, होर्डिंग हुई पड़ी थी, उन सारी चीज़ों को सीज कर लिया जाएगा और उनकी एक लिस्ट तैयार की जाएगी। दिस लिस्ट मस्ट बी साइंड बाय द विटनेसेस, इसके ऊपर ऑफिसर के साइन और विटनेस जो भी वो रिस्पेक्टेबल बंदे बुलाए थे उनके भी साइन होंगे, और वो चेक कर लेंगे कि हाँ भाई ये लिस्ट के अंदर जो चीज़ें लिखी हुई हैं यही वाली चीज़ें सीज की गई हैं, ठीक है, वो इस चीज़ के गवाह बन जाएंगे। उसके बाद है जी विटनेसेस आर नॉट रिक्वायर्ड टू अटेंड कोर्ट एज सर्च विटनेसेस अनलेस स्पेशली समन्ड,
اب یہ جو وٹنسز ہیں ان کا کام یہیں پہ ختم ہو جاتا ہے. ان کو ضروری نہیں ہے کہ کورٹ کے اندر پھر ذلیل و خوار ان کو پھر بلا کے ساری ٹرائل جو مقدمہ چل رہا ہے اس کے اندر بار بار بلایا، ایسا نہیں ہے. کبھی کہیں پہ اگر بہت زیادہ ضرورت پڑتی ہے تو پھر ان کو بلایا جا سکتا ہے کہ بھائی جان آ جاؤ اور یہاں پہ ذرا بتا دو کہ آپ نے جو سائن کیے ہیں تو یہ چیزیں وہاں پہ موجود تھیں، تو وہ بتا دیں گے ہاں جی یہ اتنی چیزیں موجود تھیں. اس کے بعد دا آکوپینٹ آف دا پلیس سرچڈ اور ہز ریپریزنٹیو مسٹ آلویز بی پرمیٹڈ ٹو اٹینڈ دا سرچ. اور جو بھی کسی زمین کا آکوپینٹ ہے، جو رہنے والا ہے، جو مالک ہے، جس زمین کو بھی جس جگہ کو بھی سرچ کیا جا رہا ہے، اس نے ہمیشہ اجازت دینی ہے کہ آئیں بھائی جان آپ سرچ کر لیں، وہ منع نہیں کر سکتا. A copy of the list signed by the witnesses shall be delivered to the occupant if he request. اب جو آکوپینٹ ہے، ٹھیک ہے، جس کے گھر سرچ کی گئی ہے، وہ ایک کاپی جو ہے کیا کیا جائے گا، اس کی کاپی بنائی جائے گی. جو فیکٹری کا آکوپینٹ فار ایگزامپل ہے تو ایک کاپی اس کو بھی دے دی جائے گی، یہ لیں بھائی جان یہ چیزیں آپ کی جو ہے وہ سیز ہو چکی ہیں. If a person is searched under section 102(3), a list of articles seized shall be prepared. اگر بندے کو سرچ کیا جاتا ہے اس سیکشن کے تحت 102(3) کے تحت، اس کے بعد آرٹیکلز کی لسٹ بنائی جائے گی جو سیز ہوئی ہیں. shall be prepared and a copy delivered to the person if requested. اور جس پرسن کی جو چیزیں سیز ہوئی ہیں اگر وہ کہتا ہے کہ مجھے بھی کاپی دے دو، اس کو بھی ایک کاپی دے دی جائے گی. If someone refuses, neglects without good reason to witness a search. اب اگر فار ایگزامپل ایک علاقے میں کیا ہونی تھی، سرچ ہونی تھی، ایک رسپیکٹیبل بندے کو کیا کہا، کال کی گئی، اس نے آگے سے کہا کہ بھائی میں نہیں آ سکتا، ٹھیک ہے، میں اس نے کہہ دیا، اس نے وجہ پوچھی ابھی کیوں نہیں آ سکتے، وہ کہتا بھائی میں نہیں آ سکتا، بات چھوڑو. اگر وہ اس وجہ سے بغیر ریزن کے انکار کر دیتا ہے آفٹر بینگ گیون اے ریٹن آرڈر، اور اگر اسے ریٹن آرڈر بھی دیا گیا، ہی کمٹس این اوفینس، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس نے جرم کیا ہے. انڈر سیکشن 187 اس کے اوپر لگ جائے گی. ریفیوزل ٹو ہیلپ پبلک سرونٹ والی سیکشن اس کے اوپر لگے گی اور اس کے اوپر جو ہے پھر مقدمہ الگ چلے گا، ٹھیک ہے، وہ بھی ساتھ پھنس جائے گا. اس کے بعد ہے جی سرچ بائی پولیس آفیسر. If the officer in charge of a police station کا جو انچارج ہے، اور a police officer investigating a case has reasonable grounds to believe that، اس کے پاس کوئی reasonable grounds ہے، anything important for investigation is present in a place within the limits of the police station کی jurisdiction کے اندر کوئی بھی چیز important جو investigation کے لیے ضروری ہے وہ موجود ہے، and that thing can not otherwise be obtained without undue delay, then he may record in writing the reason for that, for his belief, specify in writing the thing to be searched for. مطلب یہ ہے کہ کوئی بھی بندہ اپنی جورسڈکشن کے اندر اگر سوچتا ہے پولیس اسٹیشن کی کہ یہاں پہ کوئی چیز موجود ہے، تو وہ اپنے ایک ریزن کے ساتھ کیا کرے گا، بغیر ڈیلے کے ساتھ فوری طور پر جا کے وہاں سے کیا ریکارڈ کے اندر پہلے تو لکھے گا اپنی ریزن کہ کیوں سرچ کیا جا رہا ہے، پھر وہ جا کے کیا کر سکتا ہے، سرچ کر سکتا ہے، اینڈ کنڈکٹ دا سرچ ہمسیلف. اور یہ جو انچارج صاحب ہیں پولیس اسٹیشن کے، وہ خود سرچ بھی کنڈکٹ کروا سکتے ہیں، اور آرڈر دا سرچ ان دیٹ پلیس، یا کسی کو اور کو بھی آرڈر دے سکتے ہیں. اس کے بعد اس کے اندر ایکسیپشن ہے، بینک اکاؤنٹس یا بینکرز کسٹڈی، اس کی سرچ نہیں کی جا سکتی، ٹھیک ہے جی، اس کے لیے جو ہے وہ اسپیشل وارنٹس چاہیے ہوتے ہیں. پولیس کین ناٹ سرچ بینک ریکارڈز انلیس، پولیس جو ہے بینک ریکارڈز نہیں چیک کر سکتی فار offences انڈر پاکستان پینل کوڈ سیکشن 403, 406, 408, 409, 421, 424 اور 465, 277A اینڈ اونلی ود پرائر ریٹن پرمیشن آف سیشنز جج. ٹھیک ہے جی، کہ پولیس جو ہے بینک ریکارڈ کو خود چیک نہیں کر سکتی، اور اگر اس نے چیک کرنا ہے تو پاکستان پینل کوڈ کی یہ سیکشنز ہیں جن کے اندر وہ چیک کر سکتی ہے، یا پھر کوئی سیشن جج جو ہے، سیشن جج کون ہوتا ہے، جو ضلع کا سب سے بڑا سیشن کورٹس ہوتا ہے اس کا جج ہوتا ہے، وہ پرمیشن دے گا تو آپ نے بینک ریکارڈ جا کے چیک کرنے. فار آل ادر کیسز ود پرائر ریٹن پرمیشن آف دا ہائی کورٹ، اس کے علاوہ جو جتنے بھی کیسز ہیں ریٹن پرمیشن لی جائے گی ہائی کورٹ سے. اف پاسبل دا پولیس آفیسر
must conduct the search himself, اور جو پولیس آفیسر ہے وہ خود سرچ کرے گا, یہ جو انچارج ہوتا ہے اسٹیشن کا. if he cannot do himself and no other competent officer is available then he must record, اگر وہ خود نہیں کر سکتا اور کوئی competent officer بھی نہیں موجود تو پھر وہ ریکارڈ کرے گا, لکھے گا اس کو ریزن اس کی, and he may order a subordinate officer, اور اپنے چھوٹے آفیسر کو وہ آرڈر دے گا through a written order دے گا to conduct the search, کہ آپ جا کے سرچ کر لیں. The written order must specify the place and the object of the search, اور اس written order کے اندر اس پلیس کا اور اس سبجیکٹ جو سرچ کرنا ہے اس کا ذکر ہونا چاہیے, اس کو بتایا ہونا چاہیے کہ کیا کیا سرچ کرنا ہے. The subordinate officer can then carry out the search, subordinate officer جو ہے وہ carry out, جس کے ذمے وہ کام لگایا گیا وہ جا کے سرچ کر سکتا ہے. The rules about search warrant and the general provisions in section 102 and 103 will apply as far as possible to such searches. ٹھیک ہے جی, جو رولز ہیں سیکشن 101 اور 103 کے وہ اپلائی ہوں گے سرچز کے دوران. Copies of the written records made under subsection 1 or 3 must be immediately sent to the nearest magistrate empowered to take cognizance. یہ جو ریٹن ریکارڈ ہے ان کی کاپیز جو ہے وہ فوری طور پر میجسٹریٹ کے پاس لے کے جائی جائیں گی جس کے پاس کوگنیزنس کی پاور ہوتی ہے, مطلب فرسٹ گریڈ یا سیکنڈ کلاس میجسٹریٹ ہوتے ہیں. The owner occupier of the search place has the right to obtain a copy of the record, جس کی زمین پہ سرچنگ آپ نے کی ہے اس کا یہ حق ہے کہ وہ اس کاپی کو وہ بھی لے سکتا ہے. فرام دا میجسٹریٹ اپون اپلیکیشن, میجسٹریٹ کو اپلیکیشن دے گا اور اس کو وہ میجسٹریٹ کاپی پرووائڈ کر دے گا ریکارڈ کی. دا کاپی ول بی گیون آن پیمنٹ, اور اس کاپی کی کچھ پیمنٹ ہوگی, پیسے لگیں گے. انلیس دا میجسٹریٹ ڈیسائڈز فار اسپیشل ریزن ٹو گیو اٹ فری فار دا کاسٹ, اگر میجسٹریٹ چاہے تو کوئی اسپیشل ریزن میں الاؤ کر سکتا ہے کہ یار اس بندے کو فری دے دو. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد وین آفیسر انچارج آف پولیس اسٹیشن میں ریکوائر این ادر ٹو ایشو سرچ وارنٹ, اگر پولیس اسٹیشن کا جو آفیسر ہے وہ چاہتا ہے کہ کوئی اور بندہ جو ہے وہ سرچ وارنٹ دے تو وہ کیا ہوگا ابھی دیکھتے ہیں. اف دا آفیسر انچارج آف اے پولیس اسٹیشن آر این انویسٹیگیٹنگ آفیسر, پولیس آفیسر جو انچارج ہے پولیس اسٹیشن کا وہ, یا پھر انویسٹیگیشن آفیسر ناٹ بلو دا سب انسپیکٹر سے نیچے اس کا رینک نہیں ہونا چاہیے, وانٹ اے سرچ وارنٹ ٹو بی کنڈکٹیڈ ان این ایریا فالنگ انڈر این ادر پولیس اسٹیشن, اگر اس کو ایسے ایریے کا سرچ وارنٹ چاہیے جو کسی اور پولیس اسٹیشن کی جورسڈکشن میں آتے ہیں. ہی مے ریکوائر دا آفیسر انچارج آف دا ادر اسٹیشن ٹو کنڈکٹ دا سرچ, وہ یہ جو دوسرے پولیس اسٹیشن جس پولیس اسٹیشن کی جورسڈکشن میں اس نے وہ کرنا چاہتا تھا کوئی سرچ چیز, تو وہ اس پولیس اسٹیشن کے جو انچارج ہے اس کو کیا کرے گا, ریکویسٹ کرے گا کہ تم جا کے وہاں پہ یہ سرچ پرفارم کرو. The officer of that other station must then act according to the section 165. اب یہ جو section 165 ہے اس کے تحت وہ کیا کرے گا, اس کی بات مانے گا اور جا کے سرچ پرفارم کرے گا, and forward any item recovered to the requesting officer, اور اگر وہاں سے کوئی بھی چیز ملتی ہے تو وہ ریکویسٹنگ آفیسر کو فوری طور پر بھیج دے گا. If there is a reason to believe that the delay in asking another police station to conduct the search, جیسا کہ پاکستان میں ہوتا ہے کہ اگر کسی کو بتایا جائے تو وہ پہلے ہی اس کو جس کے خلاف آپریشن ہونا ہوتا ہے اس کو پہلے ہی رپورٹیں مل جاتی ہیں, آگے سے آگے بات نکل جاتی ہے, اور وہ جہاں پہ چھاپا پڑنا ہوتا ہے وہ پہلے ہی وہاں سے چیزیں غائب ہو جاتی ہیں. تو اگر ایسا کوئی خطرہ ہو کہ کوئی انفارمیشن لیک ہو سکتی ہے یا ڈیلے سے نقصان ہو سکتا ہے تو پھر کیا ہوگا. Delay in asking another police station to conduct the search may cause evidence to hidden or destroyed, then the officer can himself conduct the search. پھر وہ آفیسر خود جا کے اسی جورسڈکشن میں خود بھی جا کے سرچ کر سکتا ہے, اس کو نہیں ہے ضرورت کہ وہ اس جو ایریے کے جو آفیسر ہے اس سے ریکویسٹ کرے, اتنے تک وہ کیا ہوگا, ہڈن ہو جائے گی وہ چیز, ہڈن ڈسٹرائے, یا وہ ایویڈنس ہی غائب ہو جائے گا. تو اس طرح یہ ہے, یہ بھی کیا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے جی. Conduct the search or order it even in the limits of another police station. اس کے بعد treating it as if it were within his own jurisdiction.
तो उसने उसी तरह काम करना है कि जैसे उसकी अपनी ज्यूरिस्डिक्शन है, बट स्टिल फॉलोइंग सेक्शन 65 प्रोसीजर, लेकिन 165 का जो प्रोसीजर है उसको फॉलो करना है। Any officer conducting such search under subsection 3 must immediately send a notice of search to the officer in charge of police station। को जो भी बंदा जो है ऐसी सर्च कर रहा है किसी और ज्यूरिस्डिक्शन में जाके, वो फौरी तौर पर एक नोटिस देगा इन चार्ज ऑफ पुलिस स्टेशन इन हुज द एरिया द प्लेस फॉल्स, जिसके एरिया के अंदर वो ज्यूरिस्डिक्शन आती हैं, जिसका एरिया है उसको क्या क्या एक नोटिस दे दिया जाएगा। सेंड अ कॉपी ऑफ सर्च लिस्ट इफ़ एनी प्रिपेयर्ड अंडर सेक्शन 103, अगर वहाँ से कोई चीज़ें मिली हैं तो उसकी कॉपी भी उस पुलिस स्टेशन के जो बंदा है उसको दे दी जाएंगी। सेंड टू द नियरेस्ट मैजिस्ट्रेट कॉपीज़ ऑफ द रिकॉर्ड्स, और वहाँ की ज्यूरिस्डिक्शन के जो आसपास मैजिस्ट्रेट है उसको भी कॉपीज़ जो है वो सर्च हुई चीज़ों की भेजी जाएंगी ऑफ द रिकॉर्ड अंडर सेक्शन 165 1 and 3। ठीक है जी। उसके बाद है जी द ऑनर आर द ऑक्युपायर ऑफ द प्लेस सर्च्ड कैन अप्लाई फॉर अ कॉपी ऑफ दीज रिकॉर्ड्स फ्रॉम द मैजिस्ट्रेट, और जो ऑक्युपायर है जिसकी जगह पे सर्च हुई है वो क्या कर सकता है, वो इन कॉपीज़ को लेने के लिए मैजिस्ट्रेट को एप्लीकेशन दे सकता है कि मुझे भी ये कॉपी प्रोवाइड की जाए। ही मस्ट पे फॉर द कॉपी अनलेस द मैजिस्ट्रेट डिसाइड्स फॉर स्पेशल रीज़न, उसने उस कॉपी की जो है वो पैसे देने हैं, लेकिन मैजिस्ट्रेट के पास ये पावर है कि वो एक रीज़न लिख के उसको फ्री भी दे सकता है। ठीक है जी। तो दिस वाज ऑल अबाउट द सर्चेस। आई होप सो कि आपको ये लेक्चर अच्छा लगा होगा। अगर ये लेक्चर अच्छा लगा तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दें। इसकी नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम इसका नेक्स्ट सेक्शन जो है वो डिस्कस करेंगे। थैंक यू वेरी मच।